अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहरुख सुहेल ओवरसीज़ वाइस से। नाज़रीन इकराम, मेरा बहुत पहले से इस बात पे बिलीव रहा है कि हमारे दो मुस्लिम ब्रदर हमसाया ममालिक, एक अफ़गानिस्तान और दूसरा ईरान, इनके साथ हमारे ताल्लुकात बहुत मिसाली होने चाहिए और बहुत खुशगवार होने चाहिए। अगर ये ट्रायंगल, जिसको कि आप अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान और ईरान कहें, ये ट्रायंगल अगर अपने दरमियान ही ट्रेड कर ले तो हमें किसी की मदद की ज़रूरत नहीं रहेगी। अरबों डॉलर का तबादला हो सकता है, एक दूसरे के साथ हम अपनी अशिया एक दूसरे ममालिक को बेच सकते हैं। इसके अलावा ये ख़ित्ता अगर मजबूत होगा तो किसी दुश्मन की नज़र भी इस पर नहीं पड़ सकेगी। दुश्मन को ये पता होगा कि ये तीन ममालिक, ये जो ट्रायका है, ये अगर हम यहाँ हमने कुछ गड़बड़ करने की कोशिश की तो ये लोग रिटेलिएट करेंगे, ये हमें जवाब देंगे इस चीज़ का। लेकिन बदनसीबी से, बदकिस्मती से आप यूँ समझ लीजिए कि जो ताकतें हैं वो इस बात का इदराक रखती हैं, उनके फ़हम में ये बात है कि अगर ये लोग इकट्ठे हो गए तो ये हमारे लिए वबाल जान बन जाएंगे और हमारे लिए मुश्किल पैदा हो जाएगी। इस खत्ते में उनके जो मफादात जुड़े हुए हैं उनको नुकसान पहुँचेगा। लिहाजा नतीजा ये होता है कि हमारी सफ़ों में कुछ गद्दारों को शामिल कर दिया जाता है और वो गद्दार उनकी पॉलिसी पर अमल करते हुए हम तीन ममालिक को इकट्ठा नहीं होने देते। आप देखिए कि मैं पहले दिन से मैंने कहा था कि अफ़गानिस्तान 40 से 50 लाख अफ़गानों को हमने पनाह दी, साल हर साल हमने उनको अपने पास रखा। इस्लामाबाद की एक वक्त था जब पूरी की पूरी ट्रांसपोर्ट पर कब्ज़ा था अफ़गानियों का। इसी तरह कराची में ट्रांसपोर्ट पर अफ़गानियों का कब्ज़ा था, बल्कि कराची में तो अब भी ट्रांसपोर्ट का बहुत सा कारोबार इन्हीं के पास है। इनमें से बहुत से अफ़गानी मिलियनर हैं, कुछ बिलियनर हैं जो पाकिस्तान आके बने। जब वो अफ़गानिस्तान से आए थे तो उनके पास एक रुपया नहीं था, यहाँ आके उन्होंने अपने छोटे छोटे कारोबार शुरू किए। और ये इसमें कोई दो राय नहीं, इसमें कोई शक नहीं कि अफ़गानी बहुत मेहनती कौम है। बल्कि पख्तून जितने भी हैं, पख्तूनख्वा के लोग भी आप देख लीजिए, आपको बहुत कम पख्तून भीख मांगते नजर आएंगे। ये जूते पॉलिश करेंगे, ये भुट्टे बेचेंगे, ये और छोटे छोटे कारोबार जितने भी हैं, ये रेडी लगाना कबूल कर लेते हैं, लेकिन ये भीख मांगना गवारा नहीं करते। इनकी गैरत इस चीज़ का इजाज़त नहीं देती इनको, बहुत अच्छी बात। लेकिन अफ़गानियों के साथ हमारे ताल्लुकात को हमें आपस में लड़वाया गया। ईरान के साथ भी हमारी यही सूरत हाल है। ईरान के साथ हमारा मसलक का जो एक थोड़ा सा इशू है वो हमेशा छिड़ जाता है और कुछ ना कुछ हो जाता है दोनों जानिब से, और उसकी वजह से हमारे ताल्लुकात कोई इतने अच्छे नहीं रहते। अब कल जो वाक़या हुआ है जर्मन में, फ्रैंकफर्ट कौंसलेट पाकिस्तान में, इन अफ़गानियों ने अफ़गान झंडे अपने को ऊपर पहन के और पोल पे चढ़ के पाकिस्तानी परचम को उतार के जिस तरह की उसकी बेहुरमती की है, आप यकीन कीजिए कि मेरा कल से दिल टूट गया है। मेरी हमेशा कोशिश रही है, मेरे बहुत से अफ़गानी दोस्त हैं, जब भी कभी उनसे बात होती है तो वो इस बात का एतराफ़ भी करते हैं कि पाकिस्तान ने हमें बहुत सहारा भी दिया है, पाकिस्तान ने हमारी ट्रेड में हमारी बड़ी मदद की है। पाकिस्तान, देखिए, बेपनाह चीज़ें, बेपनाह अशिया तो स्मगल होकर अफ़गानिस्तान जाती हैं कम दामों में। वही चीज़ अगर हम दूसरे ममालिक को बेचें तो हम उससे ज़्यादा दाम कमा सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान भी दरगुजर करता है इन चीज़ों को कि चलें यार, हमारे अफ़गानी भाई हैं, कुछ चीज़ जाती है, कुछ ट्रेड होती है, होने दीजिए। कुछ चीज़ें स्मगल होती हैं, मतलब आंखें बंद कर ली जाती हैं कि ठीक है, होने दो यार, अपने लोग हैं। लेकिन अफ़गानी पता नहीं क्या हुआ है इनको कुछ अरसा से कि ये हमें अपना नहीं समझते। नतीजतन कल जो वाक़या हुआ है उससे पूरे पाकिस्तान के लोगों का दिल टूटा है, समेत मैंने आपको कहा कि मेरा अपना दिल टूटा है। और मुझे अब ये कहना पड़ रहा है कि पाकिस्तान में जितने अफ़गानी हैं, इनके आईडी कार्ड्स को इंटायरली अलग कलर का होना चाहिए। यानी अगर पाकिस्तान के आईडी जो है वो ग्रीन कलर के हैं तो इनके आईडी रेड कलर के होने चाहिए या ब्लू कलर के होने चाहिए, ताकि जब ये पासपोर्ट ऑफिस जाएँ तो इनके पासपोर्ट नहीं बन सके। यूरोप में 90% अफ़गानी ऐसे हैं जो पाकिस्तानी पासपोर्ट पर, मैं अब अगर मुबालगा राई नहीं है या तादाद में ज़्यादा बोल गया हूँ तो मुमकिन है, लेकिन मैंने अभी तक जितने लोगों को मैं मिला हूँ उन सब के पास पाकिस्तानी पासपोर्ट थे। स्वीडन की एम्बेसी में अफ़गानी पासपोर्ट को लेके या अफ़गानिस्तान के लोगों को लेके उनके वीज़ा इशू करने के हवाले से पाकिस्तानी कौंसलेट की बात कर रहा हूँ, पाकिस्तानी सफारत खाने में एक बहुत बड़ा स्कैंडल उठा था, आपको याद होगा। तो वो भी तो अफ़गानियों की वजह से हुआ था ना, जो भी हुआ था। गो कि उसमें पाकिस्तानी अमला भी मुलव्वस था, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन बहरहाल जो भी हुआ वो गलत हुआ था। अब जर्मन में जो वाक़या हुआ है वो बहुत अफसोसनाक है, और मेरा ख्याल है कि अफ़गानियों को, अफ़गानिस्तान को इस बात को सोचना चाहिए कि बहुत बरसों से हमने आपको अपना मेहमान बना के रखा, भाई बना के रखा, और आपका ये सलूक हमारे साथ कुछ अच्छा नहीं है। और फिर इमरान खान के दौरे हुकूमत में ही इमरान खान ने ही आपको पाकिस्तान अमेरिकी फ़ौजियों से आज़ादी दिलवा के आपको एक तरह से आज़ाद कराया है। आपको तो चाहिए, जिस तरह के आपके अफ़गान वज़ीर ने भी ये कहा था कि हमारी आज़ादी में इमरान खान का भी बहुत हाथ है, तो आपको तो चाहिए यार वहाँ हर दफ्तर में इमरान खान की तस्वीर लगी हुई हो, क्योंकि आपकी आज़ादी का सबब भी वही था।
اسی نے ٹرمپ کو قائل کیا تھا اس بات کے لیے. تو اب میرا خیال ہے حکومت پاکستان کو بھی اس بات پہ سوچنا چاہیے کہ ان کے آئی ڈی کارڈز الگ کیے جائیں تاکہ ان کے پاسپورٹ نہ بن سکیں, اور وہ پاکستانی وہ عملہ جو تھوڑے سے پیسوں کے لیے بےغیرتی دکھاتا ہے اور افغانوں کو پاسپورٹ فراہم کر دیتا ہے, انہیں بھی شرم آنی چاہیے, بلکہ ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. جو لوگ پکڑے جائیں ان کو کڑی سزا دینی چاہیے. اور اب آئیے ایک بار پھر حسن ایوب کی منافقت کی طرف. حسن ایوب کا پیچھا نہیں چھوٹے گا. حسن ایوب نے کل کہا کہ میں 35 پنکچر کے ثبوت فراہم نہ کرنے پر میرا عمران خان سے اختلاف ہو گیا. کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ عمران خان سے اختلاف, تیری شکل سے تیرے منہ سے یہ بات نہیں جچتی. کہاں عمران خان قداور آدمی اور کہاں تیرے جیسا بونا جو اپنے اور اپنے بھائی کی ٹکٹ نہ ملنے پر انتقام پر اتر آیا, بے شرم انسان. اور تم کہہ رہے ہو کہ 35 پنکچر کے وہ لانا نجم سیٹھی کو ایک رات کے لیے ٹیکسیالی تھانے کے ایس ایچ او کے سپرد کرو. ایک رات تو بہت دور کی بات ہے, یہ 5 منٹ کے بعد یہ چڑیا اس کی فر فر بولے گی, جو چڑیا لے کے یہ بیٹھا ہوا ہوتا ہے نجم سیٹھی, یہ فر فر بولے گی اور بتائے گی کہ ہاں 35 پنکچر لگے تھے. 35 پنکچر والی بات غلط نہیں ہے, 35 پنکچر والی بات بالکل ٹھیک ہے. تم ثبوت مانگ رہے ہو تو ثبوت مانگتے ہوئے تمہیں شرم آئی کہ تم فارم 47 کے حوالے سے بھی بات کرو. تمہیں شرم آئی اس بات پہ کہ وہ فارم 45 اور 47 جو مریم نواز نے جس کے لیے ابھی تک 1 مہینے کا وقت لے لیا کہ جی میں بعد میں دیتی ہوں, ابھی مل نہیں رہے, وہ گم ہو گئے ہیں. یہ تو اپنی ایک چیز نہیں گمنے دیتے. ان کے وہ فارم 45 کیسے گم ہو گئے؟ نواز شریف کی ہار, مریم کی ہار, حمزہ کی ہار, شہباز شریف کی ہار, اسحاق ڈار کی ہار, پورا ٹبر ہارا ہوا ہے یار. اور تم فارم 47 پہ بات نہیں کرتے, تم 35 پنکچر کی بات کرتے ہو. یہاں پر تو 150 پنکچر لگ گئے. اب بولو نا, بتاؤ نا اس بات پہ فارم 47 کیا غلط ہے؟ تمہیں شرم نہیں ہے اس بات پر؟ الیکشن کمیشن نے فارم 45 اپنی ویب سائٹ پر اپلوڈ کر کے پھر دوبارہ ان کو اتارا کیوں اتارا ان کو, اور دوبارہ کریکشن کر کے پھر کچھ لگائے گئے. پینسل کا کلر تک نہیں میچ ہو رہا, جہاں پر آپ نے 1700 کر دیا, 700 کو ایک ڈال کے اس کو 1700 کر دیا, 320 کے آگے ایک صفر ڈال کے اس کو 3200 کر دیا, 470 کے آگے ایک صفر لگا کے 4700 کر دیا. اس طرح تو نواز شریف کو جتوایا, اور نواز شریف جیسے اتنے بڑے سیاستدان کو بھی شرم نہیں آئی اس طرح کی جیت کو قبول کرتے ہوئے. تھوڑی سی گریز دکھاتا اور کہتا کہ ہاں بیگم یاسمین راشد جیتی ہوئی ہیں, میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں. میاں نواز شریف کی عزت بڑھ جاتی لوگوں کے دلوں میں. لیکن چونکہ ان لوگوں کو عزت سے غرض کوئی نہیں. وہ بڑا اچھا جملہ تھا کہ نواز شریف نے اپنے گھر میں اتنی دولت بھر لیا کہ عزت رکھنے کی جگہ نہیں بچی. اور تم یہاں بیٹھ کے کہتے ہو کہ جی 35 پنکچر کا ثبوت نہیں دیا تو میرا اختلاف ہو گیا. 35 پنکچر کا ایسی باتوں کا کیا ثبوت ہوتا ہے یا دیے جاتے ہیں؟ تمہاری آنکھوں کے سامنے فارم 47 رات کو چینج کر دیے گئے. 8 تاریخ کو ہونے والے الیکشن کا رزلٹ مکمل 10 تاریخ کو بھی نہیں آیا, 1 مہینے کے بعد رزلٹ دے رہے ہو. اس پر بھی کچھ بولو نا, اس کے لیے تمہارا منہ بند کیوں ہے؟ سیدھی سیدھی بات کرو کہ تمہارا منہ بند کرا دیا گیا, تمہیں مراد دے دی گئی. مبینہ طور پر تم بھی لفافہ صحافی ہو, اس سے زیادہ تمہاری اوقات نہیں ہے. اور جب یہ کہو نا کہ میرا عمران خان سے اختلاف ہے تو سوچ سمجھ کے بولا کرو. تمہاری تو اتنی اوقات نہیں ہے. اپنا قد دیکھو, صرف 2 ٹکٹوں کی مار, صرف 2 ٹکٹوں کی مار تھے تم, بس یہ تمہاری کل اوقات تھی. آسمہ شیرازی نے بڑی گول مول سی بات کرتے ہوئے اور بیچ میں یہ کہہ دیا کہ جوڈیشری کا رخ پی ٹی آئی کی طرف ہے. اب میرا خیال ہے کہ جوڈیشری کو, اس سرکاری حاجم کو جس نے ابھی تک اس حج کے پیسے نہیں دیے, اس وقت پتہ نہیں 7 لاکھ روپے تھے, یہ ان کی کل اوقات ہے کہ 7 لاکھ روپے یہ خزانے میں جمع کرا کے اپنے اوپر سے یہ لیبل نہیں ہٹا سکی کہ لیجیے جناب یہ پکڑے 7 لاکھ روپے. پوچھیے اس کا پیکج کتنا ہے چینل پہ, کتنے پیسے اس کو ملتے ہیں. آسمہ شیرازی کچھ شرم کر لو تھوڑی سی. عورت کارڈ کے پیچھے اب نہ چھپنا کہ جی میں عورت ہوں, دیکھو میرے ساتھ عورت کے ہوتے ہوئے میرے ساتھ بدتمیزی کی گئی, بد تہذیبی کی گئی. آپ بھی تھوڑا سا تہذیب کا خیال رکھو. اللہ نے آپ کو عورت بنایا ہے, اللہ نے آپ کو عزت دی ہے, سب کچھ دیا ہے, لیکن وہ عورت جو اپنی عزت نہیں کرا سکی اس میں کسی کا قصور نہیں ہوتا, اس عورت کا اپنا ہاتھ ہوتا ہے. لہٰذا 7 لاکھ روپے واپس خزانے میں جمع کرا کے پھر اخلاقیات کے بھاشن دو بیٹھ کے. جوڈیشری کا رخ پی ٹی آئی کی طرف نہیں ہوا, جوڈیشری کا رخ آئین کی طرف ہو گیا, قانون کی طرف ہو گیا ہے. ان لوگوں نے اس بات کی اہمیت کو سمجھ لیا ہے کہ پچھلے 76 سالوں سے سپریم کورٹ نے جتنی زیادتیاں کی ہیں پاکستان کے ساتھ, پاکستان کے آئین کے ساتھ, پاکستان کے قانون کے ساتھ, بھٹو کو پھانسی دینے سے لے کے یہ وہی نواز شریف ہے نا جس نے جتھوں کے ساتھ سپریم کورٹ پر حملہ کیا تھا. آج یہ آئین کی بات کر رہے ہیں. یہ وہی مریم ہے نا جو اب ججز پر حملہ آور ہے. کیوں نہیں ہوگی؟ جس کے باپ نے سپریم کورٹ پر حملہ کیا تھا اس کی بیٹی بھی تو یہی کچھ ہی کرے گی نا. آپ اس سے کیا امید رکھتے ہیں؟ اور ویسے بھی یہ بیٹی تو 16 سال کی عمر سے اپنی مرضی کرتی چلی آ رہی, اس نے تو پورے خاندان کو اپنی جوتے کے نیچے رکھا ہے. کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ آسمہ شیرازی منافقت نہ کرو, صحافت کرو.
اور ان تمام صحافیوں کو بھی شرم آنی چاہیے، غیرت آنی چاہیے، حیا آنی چاہیے کہ گریز دکھاؤ تھوڑی سی، جو مریم کا دفاع کر رہے ہیں، جو یہ کہہ رہے ہیں کہ مریم نے آہنی ہاتھوں سے نپٹنے کا فیصلہ کر لیا، مریم نے دلیری دکھا دی۔ دلیری نہیں، یہ بے شرمی ہے، یہ بے حیائی ہے، یہ دلیری نہیں ہے۔ اور مریم نواز کھڑی ہو گئی، مریم نواز ڈٹ گئی۔ آپ ججز کی تصدیق کرا کے آپ اس کی حمایت بھی کر رہے ہیں، اس کا مطلب یہ ہوا کہ تم لوگ بھی اسی تھالی کے بینگن ہو۔ اور میں اب اس سے زیادہ اور کیا کہوں، ابھی تک کے لیے اتنا ہی، باقی باتیں اگلی بلاگ۔